कॉम पर। दोबारा लो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। सबसे पहले शामिल कर लेते हैं टॉप स्टोरीज़, और टॉप स्टोरीज़ के अंदर आज जो स्टोरीज़ हमने रखी हैं उसमें हाफिज़ नईम साहब आज मैदान में आए और कहा कि हम मर्दमशुमारी के मामले को ऐसे नहीं छोड़ सकते। कराची के साथ मुसलसल ज़्यादती हो रही है, इस शहर की गिनती पूरी होने में किसी को क्या तकलीफ है। साथ साथ ये भी कहा कि कोई भी मर्दमशुमारी के हवाले से कौमी सतह पर बात नहीं कर रहा। 30 अप्रैल को एक बहुत बड़ा एहतजाज करने जा रहे हैं। मर्दमशुमारी की तारीख आगे बढ़ेगी और कामयाबी जरूर होगी। हाफिज नईम ने आज इंदिया दे दिया। साथ साथ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने सिंध हुकूमत को कराची और हैदराबाद की कम आबादी दिखाने में मुलव्विस करार दे दिया है। हम हुकूमत, रियासत और अदालत से इस नाइंसाफी पर सवाल करना चाहते हैं। एमक्यूएम के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि कराची, हैदराबाद में देही इलाकों के मुकाबले कम ब्लॉक्स बने हैं। कराची की 41,000 कसीरुल मंजिला इमारतों में अमला गिनती के लिए नहीं पहुंचा है। साथ साथ सदर FPCCI ने कहा कि गवर्नमेंट खुशियां ना मनाए, करंट अकाउंट सरप्लस शदीद मौशी सुकड़ाव का जाहिर करता है। मार्च 2023 के लिए पाकिस्तान के करंट अकाउंट सरप्लस को लेकर गवर्नमेंट के लिए जश्न मनाने की कोई तुक नहीं बनती है। इरफान इकबाल शेख ने कहा कि दर हकीकत ये एक बड़े पैमाने पर मौशी सुकड़ाव को जाहिर करता है। दरामदाद में कमी का मतलब आने वाले महीनों में बरामदाद में मजीद कमी, बैरूनी कर्जों की अदायगी करने की सलाहियत का मजीद कम होना है। कौमी इक्तिसादी एजेंडे और प्लान पर बातचीत को कारोबारी बरादरी के साथ मसावियाना मुशावरती अमल के जरिए अंजाम दिया जाना चाहिए। और मुशावरती अमल को शुरू करने के लिए इरफान इकबाल शेख ने 4 जिहाद पर मुश्तमिल मैकेनिज्म तजवीज़ दे दिया है। एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओजो की अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। रमज़ान से कबल शहर में 3 कत्ल केसेस हुए हैं और तीनों ब्लाइंड केसेस थे। एडिशनल IG ने बताया है कि मजहबी पार्टी या तबके से अफराद को निशाना बनाया गया, अमन अमान की सूरत हाल को खराब भी किया गया। पुलिस की खुफिया मालूमात पर न्यू कराची बिलाल कॉलोनी में कार्रवाई की गई है। फिरका वाराना टारगेट किलिंग में मुलव्विस 3 दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिए गए हैं, जबकि ये एक सोची समझी साजिश के तहत रमजान मुबारक में फिरका वाराना फसाद करवाने की कोशिश की गई थी। एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओजो पुलिस अफसरान के हमरा कराची पुलिस चीफ के शहदा पुलिस के वर्सा के घर भी आमद हुई है। फराइज की अंजाम दही के दौरान जामे शहादत पाने वाले 6 शहदा के घरों पर वर्सा से मुलाकात भी की है। एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओजो पुलिस अफसरान के हमरा औरंगी टाउन, न्यू टाउन, पुलिस लाइन्स और परेडी पुलिस लाइन्स पहुंचे थे। शहादत पाने वाले शहदा की बेमिसाल कुर्बानी और शुजात पर खराज अकीदत भी पेश किया और कहा कि पुलिस के शहदा हमारा फख्र हैं। आगाज कर लेते हैं पहली खबर से, जो मैंने आपको बताई कि हाफिज नईम रहमान साहब आज बोल पड़े हैं कि हम मर्दमशुमारी के मामले को ऐसे नहीं छोड़ सकते हैं। हम मर्दमशुमारी के मामले को अगर छोड़ते हैं तो कराची का मैंडेट के साथ नाइंसाफी होगी। कराची के साथ मुसलसल ज्यादती होती है और होती रही है। 30 अप्रैल को इंदिया दिया है कि एक बहुत बड़ा एहतजाज करने जा रहे हैं। मर्दमशुमारी की तारीख आगे बढ़ेगी और कामयाबी भी होगी। एमक्यूएम भी पीछे नहीं रही है। एमक्यूएम ने कहा है, खासतौर पर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा है कि कराची, हैदराबाद में जो देही इलाकों के मुकाबले कम ब्लॉक्स बने हैं। कराची की 41,000 कसीरुल मंजिला इमारतों में अमला गिनती के लिए नहीं पहुंचा है। इस पर जमात इस्लामी का मौक़िफ़ आपके सामने रखेंगे। हमारे साथ इस वक्त सैयद कुतुब अहमद ऑन कॉल मौजूद है। कुतुब साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। जानना ये चाहूंगा कि जमात इस्लामी 30 अप्रैल को एक बड़ा एहतजाज करने जा रही है, मुतालबात और तहफ़्फ़ुज़ात अभी तक दूर नहीं हुए हैं। कराची के जो मर्दमशुमारी का मसला है, ये इंतहाई सीरियस प्रॉब्लम है और इसमें जिस तरह अगर हमें ये गलत कम गिनेंगे तो उसके नतीजे में हमारे वसाइल और तमाम वो चीज़ें जो कराची को मिलनी है, सब चीज़ के ऊपर डाका डलता है और इस तरीके से कराची के तमाम मसाइल जो हैं वो रोज़ बरोज़ इस तरह बढ़ते चले जाएंगे। तो हम ये समझते हैं कि कराची को प्रॉपर तरीके से गिनना जाना चाहिए और इस गिनने के नतीजे के अंदर हर इदारा जो इस वक्त हुकूमत के अंदर मौजूद है, जिस पे काम कर रहा है, उसकी जिम्मेदारी है कि कराची को सही गिने। अब देखिए ना, जो कुछ फिगर्स अभी आई हमारे सामने, वो आप सब पूरे प्रेस में हर जगह मौजूद है, जो पिछली से भी कम हो गई है। अब सुना है कुछ उन्होंने उसको आगे बढ़ा रहे हैं और चीजों को कर रहे हैं, लेकिन हमने ये फैसला किया है कि अब हर सतह तक जाएंगे और हर लेवल पे जाएंगे, इस पर एहतजाज करेंगे और लोगों को मोबिलाइज करेंगे। उसके लिए हमने इंटरनेट के ऊपर पोर्टल्स भी लॉन्च कर रहे हैं। आज से हमारे पूरे शहर के अंदर कैंप्स लग गए हैं, जबकि आज रमजान के आखिरी रोजा भी था और कल भी लगेंगे। और उसके बाद जो है ईद के बाद इंशाल्लाह पूरी मोबिलाइज करेंगे कराची को और कराची अपने हक के लिए इंशाल्लाह 30 अप्रैल को एक मैसिव हम एक एहतजाज करेंगे, जिसके नतीजे में अवेयरनेस भी क्रिएट करेंगे। लोगों को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कितना इंपॉर्टेंट मसला है
جس کو ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ اس پوری تحریک کے نتیجے میں یہ چیز ضرور بہتر ہوگی اور انشاءاللہ کراچی کو اس کا حق ملے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے مردم شماری کے لیے جماعت اسلامی نے ورکنگ کر کے رکھی ہے. آپ کی ہماری بات ہوئی تھی اسی پروگرام کے اندر کہ ویب پورٹل بنا دیا گیا ہے، وہ کیا کرنے جا رہے ہیں عید کے بعد جماعت دیکھیں اسلامی؟ یہ ویب پورٹل بہت اچھے طرف آپ نے اشارہ کیا ہے کہ ہمارا ویب پورٹل اس وقت فنکشنل ہے اور ہم نے اس کو جو ہے نا جے آئی سینسس کے حوالے سے اس پہ کام کر رہے ہیں. اور ہمارا آئیڈیا یہ ہے کہ ہر وہ ادارہ، ہر وہ جو فلیٹ ہو یا کوئی گھر ہو یا کوئی بندہ ہو جس کے پاس انہوں نے مردم شماری کے لوگ نہیں پہنچے، وہ اس کے اندر اپنا اندراج کریں تاکہ ایک میسو ڈیٹا ہمارے پاس کریٹ ہو سکے. میں آپ کو 2-3 ایگزامپلس دیتا ہوں جس سے آپ کا اندازہ ہوگا کہ یہ ہو کیا رہا ہے کراچی میں. اسکیم 33 کے اندر میری وہاں پہ بہت سی سوسائٹی سے بات ہوئی ہے تو انہوں نے یہاں پہ یہ کیا ہے کہ پوری سوسائٹی کے باہر ایک میم شیپ کا نمبر دیا اور پوری کی پوری سوسائٹی اندر موجود ہے اور کسی کو وہاں پہ نہیں گنا گیا. اس طرح جوہر کے اندر بے شمار فلیٹس ہیں کہ جن کے اندر لوگوں کے اندر وہاں پہ کوئی پہنچا ہی نہیں اوپر تک اور کسی کو نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے. تو ہم اس پورٹل کے ذریعے سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ لوگ اس کے اندر اندراج کریں تاکہ ہمیں اسپیسیفک ڈیٹا ہمارے پاس اویلیبل ہوگا. جب احتجاج کریں گے ہم اس کے ساتھ ساتھ ہم گورنمنٹ کے جتنے لیولز ہیں ان سب کو ہم اپروچ بھی کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو یہ بتائیں کہ کراچی کے ساتھ یہ کتنی بڑی زیادتی ہو رہی ہے. اس میں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس پہ ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ جو حکومتی پارٹیاں ہیں جو کراچی سے بلانگ کرتی ہیں، ہمیں ڈر یہ ہے کہ جو چیز 2017 کے اندر ایک مردم شماری ہوئی تھی اور پھر 2018 کے اندر اور 19 کے اندر جو کہ لوگوں نے اس کو سرٹیفائی کیا تھا جس میں ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی شامل تھے، انہوں نے سرٹیفائی کیا تھا. ہمیں ڈر یہ ہے کہ وہی پارٹیاں اسی طرح کی پارٹی ابھی بھی گورنمنٹ کے اندر موجود ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ کسی ڈیل کے نتیجے کے اندر اور کوئی ایسی چیز ہو جائے کہ یہ اس کے بعد دوبارہ اس کو سرٹیفائی کر دے. تو اس پریشر کو ہم اتنا آگے لے کے جانا چاہتے ہیں کہ اس طرح کا عمل کرتے ہوئے ہر کوئی گھبرائے کہ ایسا کوئی عمل نہ ہو سکے. تو اس لیے انشاءاللہ ہم موبلائز کریں گے اور کراچی کی بڑی پاپولیشن کو ہم باہر نکالیں گے تاکہ ہم اپنے مسئلوں کو کراچی کے لیول پہ اس کو حل کر سکیں. بھئی کراچی کی آبادی حافظ نعیم صاحب کلیم کر رہے ہیں کہ 3.5 کروڑ کے لگ بھگ ہے اور اگر ایک نارمل گروتھ کی بھی بات کر لی جائے تو اس آبادی کو جو کاؤنٹ کیا گیا اس سے زیادہ ہی ہونی چاہیے تھی. جماعت اسلامی کس طرح سے اپنا مقدمہ لڑے گی، کہ کس طرح بتائے گی کہ کراچی کی آبادی 3.5 کروڑ ہے؟ دیکھیں اس پہ تو بہت سے فگرز اس کے اندر موجود ہیں. ایک تو وہ ڈیٹا جو کہ ادارہ شماریات بھی دیتا ہے جو کہ نادرا کے اندر اویلیبل ہے، جس کے اندر پاپولیشن کی کاؤنٹ موجود ہے، جس میں بچوں کے کاؤنٹ ہے اور باقی چیز. وہی فگر جو ہے نا 2, 2.25 اور 2.5 کروڑ کے قریب پہنچتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو فگرز ہمارے پاس اویلیبل ہیں کہ کراچی میں جتنے میٹرز لگے ہوئے ہیں، جتنے گیس کے میٹرز لگے ہوئے ہیں، ایک ایوریج پاپولیشن کراچی میں ہر گھر میں کتنی ہے. تو اگر ساری چیزوں کو ہم کاؤنٹ کرتے چلے ہیں جو کہ ہم نے بہت ہی کیلکولیٹڈ فگرز کو ہم نے ساری چیزوں کو مینج کر لیا ہے، یہ سب چیزیں سامنے کرنے کے نتیجے میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 3 سے 3.5 کروڑ کی آبادی ہے کراچی کی. دیکھیں کیسی عجیب بات ہے کہ ایک آبادی جو کہ انہوں نے 2018 کے اندر جو 17 کے اندر سینسس کیا تھا اس سے اب پھر مزید انہوں نے کم کر دیا اور اب یہ کہتے ہیں کہ یہ آواز کم ہو گیا. اور حیدرآباد سے کوئی 30-35 لاکھ کی زیادہ سے آبادی بتائیے، حیدرآباد کی آبادی اس سے بھی کوئی 30 لاکھ سے زیادہ کراچی کی آبادی کی وہ بات کر رہے ہیں. لیکن کراچی کے اندر اگر آپ چلے جائیں اور مختلف علاقوں کے اندر گھوم جائیں اور جو کچھ کریں اور جس طرح سے پورے پاکستان کا انفلکس ہے کراچی کی طرف اور مختلف آبادیوں کے لوگ یہاں پہ ہیں، تو ہمارا یہ پوائنٹ ہے کہ جو یہاں پہ رہتا ہے اس کو یہیں پہ گنا جائے. کیونکہ یہ 2-3 جگہ پہلے بھی یہ کر چکے ہیں کہ انہوں نے پرماننٹ ایڈریس کے اوپر لوگوں کو گننا شروع کر دیا تھا لاسٹ ٹائم. اب یہ بھی وہ اس طرح کی چیزیں یہاں پہ بھی شاید نہ کرنا شروع کر دیں. جو لوگ کراچی کے اندر موجود ہیں ان کو یہاں پہ گنا جائے کیونکہ وسائل، یہاں پہ ریسورسز، وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ یہیں کراچی کے استعمال کرتے ہیں. اگر وہ اس کو یہاں پہ گنیں گے تبھی اس کا لوگوں کا مسئلہ جو ہے نا اس پہ ہو سکتا ہے. تو یہ کوئی اتنا یہ کہتے ہیں کوئی آسمانی بات نہیں ہے، ویری سمپل کیلکولیشنز اویلیبل ہے کہ جو مختلف اداروں کے. اچھا، جماعت اسلامی نے مسئلے کا حل تو نکال لیا، فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کی کہ یہ مسئلہ آ کیوں رہا ہے؟ آبادی 1 کروڑ 53 لاکھ یا اس سے کچھ زیادہ ہی دکھائی گئی ہے جبکہ 3.5 کروڑ آپ لوگ کلیم کر رہے ہیں. دیکھیں یہ مسئلہ جو ہے نا بڑا سمپل سی بات ہے کہ کراچی کو کوئی بھی جہاں پہ اون نہیں کرنا چاہتا. اور دوسرا جو اس کا مین مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ پورے سندھ کے اندر اس وقت وڈیروں کی اور وڈیرہ شاہی جو کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ امیر جو غریبوں کو اور ہاریوں کو جو استحصال کرتے ہیں، ان کی پوری زندگی کو تباہ کر دیتے ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ کراچی میں پڑھے لکھے یا سندھ کے اندر پڑھے لکھے لوگوں کی حکومت وہاں پہ بن جائے. آپ دیکھیں نا کہ سندھ. ٹھیک ہے، چلے یہ بتائیں جماعت اسلامی 30 اپریل کو کیا کرنے جا رہی ہے کہ سارے مسئلے حل ہو جائیں؟ دیکھیں ہم تو یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ لوگوں کے اندر اتنی اویئرنیس آ جائے اور اتنی بڑی تعداد میں لوگ نکل جائیں کہ کوئی بھی ایسا قدم جو حکومت جس کے اندر اٹھانے کے اوپر اختیار کرتے ہوئے ڈرے گی انشاءاللہ. کیونکہ اگر یہ تعداد میں لوگ نکل گئے اور لوگوں کو احساس ہو گیا کہ یہ ہمارے ساتھ کتنی بڑی زیادتی ہے تو یہ پورے سندھ کے عوام کے لیے
ایک قسم کی یہ امید کی کرن بنے گی، کیونکہ جو استحصال یہ وڈیرے اور یہ سارے لوگ جو کہ ظلم کرنے والے لوگ ہیں پورے سندھ کے ساتھ کرتے ہیں، اس کے جو ہے نجات جو ہے وہ کراچی بنے گا اور کراچی باہر نکلے گا، احتجاج کرے گا، اور میسو احتجاج جب کیا جائے گا تو کوئی بھی شخص اس پہ ڈاکہ ڈالتے ہوئے انشاءاللہ وہ زمین آسمان اس کو گھبرائے گا کہ یہ کہ ایسا نہ ہو جائے کہ لوگ سارے کے سارے اس طرح باہر نکل آئیں. تو اس پہ ہم گورنمنٹ کے آفیسر سے بھی بات کر رہے ہیں، لیکن عوام کی انوالومنٹ اور ان کی جو ہے نا موٹیویشن اس کے اندر بڑی امپورٹنٹ ہے. جب عوام نکلتی ہے باہر تو سارے کے سارے ادارے اور ساری حکومتیں جو ہیں اس سے پریشان ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، بہرحال بہت شکریہ. سید قطب محمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے جماعت اسلامی سے. اب دیکھنا یہ ہے کہ 30 اپریل کو ایک بہت بڑا احتجاج کرنے جا رہے ہیں. مردم شماری کی تاریخ آگے بڑھے گی اور کامیابی ہوگی. مردم شماری کے حوالے سے کل کے روز ہم جو ہے وہ ایک ڈیٹیل پروگرام بھی کریں گے کہ سینسس کمیٹی کیا کر رہی ہے، کیونکہ ہم سے اس پروگرام کے اندر ہی کہا گیا تھا، بتایا گیا تھا کہ کراچی کی آبادی اب بڑھنا شروع ہو جائے گی، کیونکہ ایک تو توسیع کر دی گئی ہے. جو شمار کنندگان ہیں وہ جن علاقوں میں نہیں گئے ہیں وہ ان علاقوں میں دوبارہ جائیں گے، اور جن علاقوں میں جا چکے ہیں وہ دوبارہ جا کر پھر وہاں پر صحیح مردم شماری کریں گے. بہرحال ایم کیو ایم کا بھی موقف یہی ہے کہ دھاندلی کی کوئی ایک وجہ تو بتائی جائے، اور کراچی حیدرآباد میں دیہی علاقوں کے جو بلاکس ہیں وہ کم بلاکس بنے ہیں. پھر یقین ہو گیا ہے کہ قوم اتفاق رائے سے جو ہے وہ سب کچھ جو ہے وہ قومی اتفاق رائے سے ہو رہا ہے. بہرحال اس پر بات کر لیتے ہیں. ممبر آف پروونشل اسمبلی سندھ ایم کیو پاکستان سے ان کا تعلق ہے. غلام جیلانی آن کال موجود ہیں. جیلانی صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. جاننا ہی چاہوں گا ایم کیو ایم بھی جو ہے وہ ڈے فرسٹ سے اس کے اوپر آواز اٹھا رہی ہے مردم شماری پہ. اب مردم شماری کے جو نتائج آ رہے ہیں اس کو ماننے سے انکار کر دیا ایم کیو ایم نے. کیا کرنے جا رہی ہے ایم کیو ایم اور کیوں؟ بہت شکریہ آپ کا. اور ایم کیو ایم نے جب ویری فرسٹ ڈے جو ہے یہ سینسس کا عمل شروع ہوا تھا تو اس وقت بھی اپنے تحفظات کا اظہار کیا تھا کہ یہ جس طریقے کا عمل انہوں نے اسٹارٹ کیا ہے. میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. تو جس طریقے کا اور جس طریقے سے یہ عمل اسٹارٹ کیا گیا تھا وہ کبھی بھی قابل قبول نہیں تھا. اور جس طریقے سے بلاک کی تعداد کو جو ہے وہ کم کیا جا رہا ہے کہ اگر کسی علاقے میں 400 مکان ہے تو وہ آلریڈی جو ہے وہ خود 2 حصوں میں ڈیوائڈ ہو جانا تھا کہ 200 کے بعد جو ہے اگلا جو 200 کا بلاک ہے اس کو الگ. لیکن اس طریقے کا عمل بھی نہیں ہوا. پھر جو اسٹاف تھا وہ انٹرینڈ تھا. پھر سب سے اہم مسئلہ یہ ہے کہ مجھے سینسس کے لوگ جو کام کر رہے ہیں ان کی نیت پہ بھی مجھے شروع سے شکوک و شبہات تھے کہ کس طریقے سے وہ کام کر رہے ہیں. اور بہت ساری ڈی سیز کو بھی ہم نے جو ہے میٹنگ کری، ان کو بتایا کہ یہ عمل جو ہے وہ اس طریقے سے کر رہے ہیں کہ کسی گھر کے اوپر نمبر ڈال رہے ہیں اور کسی پہ نہیں ڈال رہے. کہیں پہ جو ہے وہ صرف ان کو یہ ہدایت ہے بقول انومینیٹرز کے کہ جی ہم نے سر اگر کہیں پہ 12 لوگ ہیں تو ہم نے سر 4 لوگوں کو گننا ہے، باقی کو چھوڑ دینا ہے. مطلب اس چیز کے پروفز موجود ہیں کہ انیومریٹرز یا شمار کنندگان اگر ان کو کہیں تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 12 لوگوں میں سے 4 کاؤنٹ کر رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہوا ہے. اور اس کی کمپلین جو ہے باقاعدہ ڈی سی کے پاس جو ہے وہ ریسیو ہے ہماری طرف سے، جو کہ علاقے میں جو ہے اس چیز کو مانیٹر کر رہے تھے. اور میں نے خود جو ہے اس کی کمپلین ڈی سی آفس میں کروائی ہیں بہت ساری. تو کیونکہ جو ادارہ شماریات کے آفیشلز ہیں ان کا یہ موقف ہے میرے پروگرام کے اندر کہ جب وہ لوگوں کے پاس جا رہے ہیں تو لوگ اپنا جو مکمل ڈیٹا ہے وہ شیئر نہیں کر رہے ہیں. دیکھیں اگر وہ اپنا ڈیٹا شیئر نہیں کر رہے تو اول تو ایسا کہیں پہ ہوا نہیں ہے. لیکن اگر آپ اس چیز کو دیکھیں گے جس طریقے سے جو لیٹر نادرہ نے لکھا فیصل بھائی کے لیٹر کے جواب میں، تو آپ تو جو ہے ویسے ہی آبادی کو نہیں گن رہے. جو رجسٹرڈ ووٹر ہیں، جو رجسٹرڈ ہیں، جو 18 سال سے کم عمر کے اور 18 سال تک کے جو لوگ ہیں اس سے اوپر کے، وہ 1,91,00,000 ہیں. اس کے بعد آپ گیس کے بلوں کو لے لیں. گیس کے جو میٹرز لگے ہوئے ہیں، جو سوئی سدرن کے میٹر لگے ہوئے ہیں، جو کہ الیکٹرک کے میٹر لگے ہوئے ہیں، جو کنیکشن ٹیلی فون کے پی ٹی سی ایل نے لگائے تھے. تو یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جس سے آپ کسی بھی چیز کو ڈینائی نہیں کر سکتے. لیکن اگر آپ کی نیت ہی خراب ہے اور آپ نے جو ہے اس عمل کو جو ہے کراچی کے حوالے سے اور حیدرآباد، اچھا اگر نیت خراب تھی تو بار بار یہ جو ڈیٹ تھی مردم شماری کی اس میں توسیع کیوں کی جا رہی ہے، اور دوبارہ سے ایک بار پھر ان علاقوں میں کیوں جا رہے ہیں جن علاقوں میں جا چکے ہیں ان میں دوبارہ کاؤنٹنگ کیوں کر رہے ہیں؟ لیکن دوبارہ کاؤنٹنگ کرنے میں بھی جو ہے جہاں جہاں کی کمپلین تھی وہاں ابھی تک ان کا اسٹاف نہیں پہنچ سکا. ٹھیک ہے. اور کیا ایم کیو ایم نے نشاندہی کی ہے کہ کن کن علاقوں کے اندر اسٹاف نہیں پہنچا ہے؟ جی بالکل. میں بتا رہا ہوں کہ سر میں نے اپنی کانسٹیٹوئنسی میں اور ڈسٹرکٹ کورنگی کے حوالے سے جو ہے وہ تقریباً 51 سے زیادہ کمپلین جو ہے وہ رجسٹرڈ کروائی ہیں، جن میں سے مشکل سے 10 یا 15 کے اوپر جو ہے وہ دوبارہ سے ریکاؤنٹنگ یا دوبارہ سے اس کو چیک کرنے کا عمل ہوا ہے. اور جو ٹیمیں
दोबारा इन्होंने भेजी थी इंस्पेक्शन के लिए, उन्होंने भी इस चीज को एक्सेप्ट किया कि हाँ बहुत सारे इलाके ऐसे हैं, बहुत सारी हाई राइज बिल्डिंग ऐसी हैं जिनमें इन्होंने फर्स्ट और सेकंड फ्लोर को तो काउंट किया है, लेकिन उसके बाद जो थर्ड फ्लोर से लेके और 10 फ्लोर तक और 8 फ्लोर तक की जो बिल्डिंग्स हैं उनके अंदर रहायशियों को काउंट ही नहीं किया गया। ये अच्छा, वो एक मसला ये भी आ रहा था, जिन कसीरुल मंजिला इमारतें हैं उसमें ये जो लोग हैं, शहरी हैं, इनको नीचे बुलाया जा रहा था कि आप नीचे आ जाएं, क्योंकि ये इनके टैबलेट्स का डेटा काम नहीं कर रहा था, वो इंटरनेट काम नहीं कर रहा था। ये भी मसला था जिसकी वजह से लोगों ने कोऑपरेट भी नहीं किया। इस इशू को एड्रेस किया एमक्यूएम ने वफाकी सतह पे? देखिए, एक तो इन्होंने जिन लोगों को हायर किया है, इनको जो है इस सिस्टम को देखते हुए उन लोगों को हायर करना चाहिए था। बहुत सी जगह पे ऐसा हुआ कि इन्होंने 80-80 साल के और 70-70 साल के लोगों को जो है वो जो एजुकेशन डिपार्टमेंट में थे, और कुछ लोग ऐसे भी थे, मैं डिस्ट्रिक्ट कोरंगी टाउन की मैं आपको मिसाल दूं कि यहाँ पे उन्होंने ऐसे शख्स को हायर किया कि जिसकी रिटायरमेंट में ही सिर्फ 2 महीने बाकी थे। अब वो 2 महीने में क्या काम कर गया, उसके बाद जो है नया को आने में जो टाइम लगा और ये तमाम मामलात हुए, तो आपके सामने है बाकी सूरत हाल। तो फिर एमक्यूएम क्या करने जा रही है? क्योंकि जमात इस्लामी ने तो 30 अप्रैल को धरना देने का, एहतजाज करने की कॉल दे दी है। एमक्यूएम के पास तो हुकूमत के साथ बैठने का एक ऑप्शन मौजूद है, तो फिर अगर वो उस ऑप्शन को इस्तेमाल करके भी कुछ नहीं होता तो फिर एमक्यूएम क्या करेगी? देखिए, खालिद भाई ने बड़े वाज़ा अल्फाज में जो है ये बात जो है वो बावर कराई है, और बहुत सारे चैनल पर आज भी उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि अगर हमें तरीके से गिनने का अमल जो है वो मुकम्मल तरीके से नहीं गिना गया तो फिर हम इनको रोडों पर आकर गिनवाएंगे। अच्छा, ठीक है। और जहां तक जमात इस्लामी की बात है, तो अब उनको जो है नजर आया कि सिर्फ वाहिद एमक्यूएम ऐसी जमात थी जो सेंसस के हवाले से जो है डे फर्स्ट से जो है अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रही थी, और जितने भी इसके अंदर ऑब्जेक्शन हुए वो सिर्फ एमक्यूएम की जानिब से ही दिए गए। जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, जितना मीडिया को बुला के मुस्तफा कमाल भाई ने, खालिद भाई ने और तमाम जो लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, तमाम शवाहिद जो है वो मीडिया के सामने रखे हैं। तो अब वो लोग जो है वो सोते से जागे, और वही अमल जो उन्होंने बल्दियाती इलेक्शन में 3000 बैनर लगाने का शुरू किया था, तो अब वो अपने आप को दोबारा जो है वो कराची का बेटा साबित करने के लिए और वही पुरानी जो है रवायात को बरकरार रखते हुए दोबारा से वो बैनर लगाने का अमल जो है 1-2 दिन में शुरू। अच्छा, जब दोनों सियासी जमातों की अगर बात कर ली जाए, एक हुकूमत में एक हुकूमत से बाहर, जमात इस्लामी और आपकी अगर बात की जाए एमक्यूएम पाकिस्तान की, तो जब दोनों एक ही मौक़िफ़ को लेकर आगे चल रहे हैं, एक ही नैरेटिव है, तो एक ही प्लेटफॉर्म पर आके क्यों नहीं एहतजाज कर लेते कराची के शहरियों के लिए? देखिए, एमक्यूएम खलूस दिल के साथ इस शहर की खिदमत के लिए अपने आप को ना हमेशा हाजिर रखती है, और जमात इस्लामी को सिर्फ इलेक्शन के अलावा कहीं पे जो है अपने आप को हाजिर और आवाम के दरमियान रखने का कोई मौका नहीं है। और जिस तरीके से वो अभी हाजिर हुए हैं इलेक्शन के बाद और सेंसस के अमल में, 2 दिन में उनको याद आया कि कराची को सही नहीं गिना जा रहा। इससे पहले जो पूरे 2 महीने की एक्टिविटी थी उसमें मुझे कोई जमात इस्लामी की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, कोई एक इश्यू, कोई एक बैनर ऐसा दिखाया जिसपे उन्होंने कहा होगा यार कराची को सही तरीके से गिना जाए। तो अब उनको जो अपना मीडिया ट्रायल होता हुआ नजर आ रहा है, और अब उनको ये भी नजर आ रहा है कि मेयरशिप भी उनके जो है वो उनके हाथ से जाती हुई उनको नजर आ रही है, तो उनको एक नया चूरन के लिए वो अपने आप को जो है उस तरीके से पेश किया। चलें, ठीक है, बहुत शुक्रिया। गुलाम जिलानी हमारे साथ मौजूद थे, मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली सिंध एमक्यूएम पाकिस्तान से। अब देखना ये है कि एमक्यूएम ने भी एक डेडलाइन दे दी है कि अगर ये मसला हल नहीं हो सका तो फिर वजारतें भी छोड़ी जा सकती हैं, हुकूमत भी छोड़ी जा सकती है, और सड़कों पर आकर लोगों की काउंटिंग को भी दुरुस्त किया जा सकता है। देखना यह है कि जमात इस्लामी एक तरफ 30 अप्रैल को एहतजाज कर रही है, दूसरी तरफ एमक्यूएम की अगर बात की जाए तो एमक्यूएम ने भी हुकूमत से अलहदा होने के खदशात ज़ाहिर कर दिए हैं। क्या होता है कराची की आबादी के हवाले से, कल के दिन हम सेंसस कमेटी के मेंबर से जो है पूछेंगे कि कराची की आबादी कितनी होनी चाहिए और कितनी है, और सही काउंट क्यों नहीं हो रही, क्या हर्डल्स हैं और उनको कैसे काउंटर किया जा रहा है। वफर की तरफ जाएंगे, इसके बाद बात करेंगे कि सदर FPCCI ने भी इंदिया दे दिया है कि सरप्लस अकाउंट की अगर बात करते हैं तो वो इस वक्त शदीद सुकड़ाव का शिकार है, और वजह क्या है वो तमाम चीज़ें आपको बताएंगे एक ब्रेक के बाद।